नबियों ने रब को पुकारा, हमें और आपको किसको पुकारना चाहिए? हजरत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती पर बैठे, पानी बढ़ता जा रहा, पानी पहाड़ी की चोटी तक पहुंच गया। देख रहे हैं मेरा बेटा जब बचेगा नहीं, चीख पड़े अल्लाह मेरा बेटा। फितरी मोहब्बत जोश में आई, अल्लाह मेरा बेटा मेरे बेटे को बचा ले। अल्लाह कहता इन्नहु लैसा मिन अहली, वो तेरे अहल में से नहीं, तेरी औलाद में से नहीं, तेरे खानदान में से नहीं। अगर आज तूने बेटा बेटा कह दिया, अगर आइंदा तूने उसको बेटा कहा तो आए नूह तुझसे नबूवत छीन लूंगा। नूह अपने बेटे को न बचा पाए। इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, नमरूद ने आग जला रखी है, झूले पे बिठा दिया है, करीब है कि उस आग में धक्का दे दे। दो फरिश्ते आते हैं। यहां तो लोग कहते हैं मैं इनसे मांगता थोड़ी हूं, मैं तो इनसे ये कहता हूं मेरी दुआ ऊपर तक लेके चले जाओ। ये तो सिफारिश करते हैं मेरी अल्लाह से। यहां तो वसीला चल के आया था फरिश्तों का, जिंदा फरिश्तों का, और इब्राहिम ने फरिश्तों के वसीले को भी ठुकरा दिया। क्या कहा था उन फरिश्तों ने? आए इब्राहिम, अगर कहो तो हम इतनी तेज बारिश बरसाएं कि पूरी आग बुझा दें, और अगर आप चाहें तो पूरी आग को ही ले जाएं और पहाड़ के नीचे पटक दें, पहाड़ के जाने पीछे पटक दें। कहा नहीं, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत नहीं है, अल्लाह सब देख रहा है कि मैं ये जंग किसके लिए लड़ रहा हूं। कहा अल्लाह, अगर मैं तेरी तौहीद के खातिर आग में डाला जा रहा हूं तो तू मेरी हिफाजत फरमा। इतना कहा, नमरूद ने आग में डाला, जो फेंका ऊपर से आवाज आती है, गैब से आवाज आती है, कुलना या नारू कूनी बरदन व सलामन अला इब्राहिम, आए आग तू मेरे बंदे इब्राहिम के ऊपर सलामती वाली बन जा। तौहीद है। इब्राहिम ने रब को पुकारा। इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गर्दन पे छुरी चलाने वाले हैं, लेके जा रहे हैं, शैतान बहका रहा है, 3 जगह बहका रहा है, तीनों जगह कंकरियां मारी, धस गए, शैतान धस गया। अगर नबियों को इल्मे गैब होता तो इसका मतलब यह था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मालूम था कि मेरा बेटा हम छुरी चलाएंगे तो ज़िबा नहीं होगा, क्योंकि गैब का इल्म अगर था तो अगर यह मालूम था कि मेरा बेटा तो कटेगा ही नहीं, फिर छुरी चलाई तो कौन सा कमाल था? फिर कौन सा कमाल था? गैब नहीं था। इब्राहिम को आजमा रहा अल्लाह, और आजमा कर उनकी कौम के सामने यह दिखाना चाहता है कि देखो मेरे बंदे ने मेरा कितना कहना माना। छुरी गर्दन पे रख दी और चला रहे हैं, ये कहते हुए अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। इस्माइल जो छुरी के नीचे पड़े हैं, तफसीर कशाफ और रूहुल मानी के अल्फाज हैं, और इसको अलबानी ने सही करार दिया है। छुरी के नीचे जो पड़े हुए इस्माइल अलैहिस्सलाम, जो छुरी के नीचे लेटे हुए हैं, कह रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर। इब्राहिम और इस्माइल की जबान से निकलने वाले जुमले जब फरिश्तों ने सुने तो कहा अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। अल्लाह को ये जुमले इतने पसंद आए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इन्हीं कलमात में अल्लाह रब्बुल आलमीन की पाकी बढ़ाई और किबरियाई का तस्करा करते रहे। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। बार बार छुरी चलाते हैं, पीछे एक दुम्बा आ जाता है और उस दुम्बे को ज़िबा कर दिया जाता है। बल्कि सही अल्फाज तो ये हैं, इब्राहिम छुरी तो इस्माइल की गर्दन पे चला रहे थे, लेकिन दुम्बा पीछे ज़िबा हो रहा था, बिल्कुल ऐसी जैसे रिमोट यहां होता है, बटन हमारे हाथ में और असर टेलीविजन के ऊपर पड़ता है। तो गर्म पानी अगर मिल जाए तो लाओ, थोड़ा तबीयत ज्यादा मेरी नासाज, गर्म पानी थोड़ा। यह है तौहीद। किसको पुकारा? रब को पुकार रहे हैं। यूनुस अलैहिस्सलाम को अभी हुक्म नहीं हुआ कि मछली कि अभी तुम हिजरत करो, लेकिन यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह की इजाजत के बगैर हिजरत कर जाते हैं। कश्ती पे बैठे, तूफान आ गया, कश्ती चलाने वाला कहने लगा इस कश्ती में कोई अल्लाह का नाफरमान बंदा बैठा हुआ है। कितनी जल्दी पहचान लिया जाता था, भाई उठ जाए, कोई बताने के लिए तैयार नहीं हुआ। कुरानदाजी होती है, 50 पर्चियां लिखी जाती हैं, 50 के नाम डाले जाते हैं और पर्चियां डाल दी जाती हैं कश्ती में। उठाओ, कौन उठाए? किसी बुजुर्ग आदमी से उठवाओ। आए यूनुस तू उठा, तुझसे ज्यादा बुजुर्ग कौन है? यूनुस अपने हाथ से वो पर्ची उठा रहे हैं। यूनुस ने जब पर्ची उठाई तो यूनुस का नाम लिखा हुआ आता है, यूनुस
مجھے تو امید نہیں تھی کہ تم بھی اللہ کی نافرمانی کر سکتے ہو. چلو تمہاری وجہ سے سارے لوگوں کی جان خطرے میں. سب نے مل کر یونس کو سمندر میں ڈال دیا. یہاں سمندر میں ڈالا, فالتقمہ الحوت, وہاں مچھلی نے ان کو نگل لیا, لقمہ بنا لیا, مچھلی کھا گئی. 3 دن 3 رات مچھلی کے پیٹ میں رہتے ہیں. اپنی اس خطا کا اقرار مچھلی کے پیٹ میں اس جملے سے کر رہے ہیں. کسی کے ذریعے بات نہیں پہنچائی جا رہی ہے, ڈائریکٹ مچھلی کے پیٹ میں, اور رب کو اس طریقے سے پکار رہے ہیں اور اپنی خطا کا اقرار بھی کر رہے ہیں, بلکہ اپنے آپ کو وہ ظالم کہہ رہے ہیں. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ, توحید کی دعوت دیکھو. اے اللہ, تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں. دعا بھی تو ایک عبادت ہے اور وہ بھی تیرے ہی لیے ہے, اس لیے پکار بھی میں تجھی کو سکتا ہوں, کسی اور کو نہیں. الا انت, تیرے علاوہ کوئی پاک معبود نہیں ہے. سبحانک, تو پاک ہے. انی کنت من الظالمین, انی کنت من الظالمین. انی کے لفظ پر غور کیجئے. انا عربی زبان میں یقیناً یا بے شک یا تاکید کے معنی کے لیے آتا ہے. انی کنت من الظالمین, یقیناً میں ہی ظالموں میں سے تھا. اپنے ظلم کا ہم تو ظالم نہیں کہیں گے, انہوں نے اپنے آپ کو کہا, یہ تواضعان کہا. ایک بندے کی یہ وہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو تواضع کے ساتھ پیش کرے, اپنے آپ کو چھوٹا بن کر پیش کرے. کہا انی کنت من الظالمین, میں ہی ظالموں میں سے تھا. اللہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر یونس ساری زندگی اگر اپنے اس غلطی کا, اس خطا کا اقرار نہ کرتا تو ساری زندگی اللہ اس کو مچھلی کے پیٹ میں محفوظ رکھتا. کس کو پکارا؟ یعقوب علیہ السلام. بھائیوں نے کنویں میں پھینک دیا یوسف کو, لیکن یعقوب کو پتا نہیں کہ میرا بیٹا کہاں ہے. یعقوب کو اگر علم غیب ہوتا, نبیوں کو اگر علم غیب ہوتا تو کہہ دیتے میرے بیٹو تم جھوٹ بول رہے ہو, اس کو تو فلاں فلاں کنویں میں پھینک دیا ہے. لیکن نہیں, یعقوب نے اپنے رب کو پکارا. اللہ نے کہا یعقوب تو نے مجھے پکارا, جب میں نے تیرا بیٹا تجھ سے چھینا تھا تو تیری آنکھوں کی روشنائی موجود تھی, اب میں تجھے تیرا بیٹا لوٹاؤں گا تو پہلے تیری آنکھوں کی روشنائی کو لوٹاؤں گا. رب کو پکارا, مسئلے حل ہوتے گئے. یہاں نبی اکرم کو لے لو, یہاں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اگر پکار رہے ہیں تو اللہم لا تہلک ھذل صحابہ ان تہلک ھذل صحابہ لم توبت بعد اليوم. اے اللہ, یہ مٹھی بھر جماعت ہلاک نہ ہو جائے, اگر آج یہ ہلاک ہو گئی تو اس روئے زمین پر کبھی کوئی تیرا نام لینے والا نہ ہوگا. نبی اکرم نے تو توحید کو اس طریقے سے سمجھایا. اگر کسی کے دل میں قرآن کی یہ باتیں اتر رہی ہیں تو مسلم شریف کے یہ الفاظ بھی وہ اپنے دل میں بٹھائے. ایک صحابی ہیں, اللہ کے نبی سے سوال کر رہے ہیں, اے اللہ کے نبی اگر جنگل میں گھر جاؤں, چاروں طرف سے میرے دشمن کفار مجھے گھیر لیں اور لاٹھی ڈنڈے برچھی اور اوزار اسلحہ لے کر میرے پاس مارنے کے لیے آئیں اور مجھ سے یہ کہیں کہ تو اللہ کا انکار کر, تب میں تیری جان بخشوں گا ورنہ قتل کر دوں گا. اے اللہ کے نبی, اللہ کے انکار کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے مجھے اپنی جان بچانے کا, تو کیا کروں؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ کا انکار کر لے اس مجبوری میں اور اپنی جان بچا لے. کہا کیا میں یہ کہہ دوں کہ اللہ کا انکار کرتا ہوں, اللہ نہیں ہے؟ کہا اگر یہ کہہ کر تیری جان بچ رہی ہے تو بچا لے. کہا اللہ کے نبی اگر وہ مجھ سے یہ کہے نہیں میرے مالک کو, میرے آقا کو, میرے سردار کو سجدہ کرو تب میں تجھے چھوڑوں گا ورنہ میں قتل کر دوں گا. اے اللہ کے نبی اگر وہ زبردستی اپنے سردار کو سجدہ کروائے تو کیا کروں؟ اللہ کے نبی کی زبان سے کیا جملے نکلتے ہیں, مسلم کے الفاظ ہیں, ان قتلتا او حرقتا, اگر تجھے کاٹ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے تو اپنے جسم کو ٹکڑے ٹکڑے کروا لینا, اگر تجھے جلا کر راکھ بنا دیا جائے تو یہ بھی کروا لینا, لیکن کسی غیر کے سامنے اپنی پیشانی کو مت جھکانا. اللہ کا انکار کر کے تیری جان بچ رہی ہے تو بچا لے. کہا اللہ کے رسول کسی کو سجدہ کر کے جان بچ رہی ہے تو؟ کہا بالکل نہیں, ان قتلتا باب تفعیل سے آیا ہے.
قتل یقتل قتل کرنا، اور قتل یقتل کے معنی ہوتے ٹکڑے ٹکڑے کرنا، قیمہ قیمہ کرنا، بوٹی بوٹی کرنا۔ ان قتلتا، وہ تجھے قتل ہی نہیں، اگر تیرے جسم کو بوٹی بوٹی کر دیں، قیمہ قیمہ کر دیں تو یہ کروا لینا، لیکن کسی غیر کو سجدہ نہ کرنا۔ دیکھ لو اب اپنے علاقوں پر، روڈوں پر بنے ہوئے پختہ قبروں پر مناظر دیکھ لو، اور سجدوں کی بھی قسمیں ہونے لگی کہ یہ تعظیمی سجدہ ہے، یہ تعبدی سجدہ نہیں ہے، یہ عبادت کا سجدہ نہیں ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، بہت بری چیز ہے، کسی غیر کو سجدہ مت کرنا۔ حالانکہ آپ کہہ سکتے تھے تعظیمی سجدہ کر کے بچا لینا، اللہ کے نبی یہ کہہ سکتے تھے کہ ٹھیک ہے اگر وہ سجدہ ہی کروا رہا ہے تو تعظیمی سجدہ کر دینا، عبادت کا سجدہ مت کرنا اور اپنی جان بچا لینا، لیکن نہیں، آپ نے ہر قسم کے سجدے سے منع کر دیا ہے کہ کوئی بھی سجدہ مت کرنا، سجدہ ہی نہیں ہے۔ اگر مردوں کے سامنے جھکنا جائز ہوتا تو نماز جنازہ کے اندر